غریب بندہ روٹی نہیں کھا سکتا، نہیں کھا سکتا. آٹا دیکھو کتنا مہنگا ہے. مہنگائی تب ہوتی ہے جب گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیکسز لگا دیتی ہے، جب انپٹس مہنگے ہو جاتے ہیں، یعنی آپ کی بجلی اور آپ کی گیس مہنگی ہو جاتی ہے. یا پھر ایک وہ مہنگائی ہے جو بڑی سسٹمیٹیکلی ہوتی ہے، وہ ایک نیکسس ہوتا ہے گورنمنٹ کا اور مافیاز کا. فوڈ پروڈکشن کا جو شیئر ہے وہ بہت سیریسلی شرنک ہوا ہے. جو کلٹیویٹیبل لینڈس تھیں اچھی، وہ اس پہ ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا لی ہیں ہم نے. تو ہم نے شفٹ کر دیا فوڈ پروڈکشن ٹو لیس پروڈکٹیو لینڈ. اس سال جو ہم نے کلائمیٹ چینج کو بالکل دیکھا ہی نہیں، اس نے آپ کی پروڈکشن کو افیکٹ کیا ہے ارسپیکٹیولی. پہلے ہوتا یہ تھا جی کہ پنجاب اور سندھ کی گورنمنٹس اسٹاک رکھتی تھی کہ جب بھی کرائسس آئے تو وہ اس کو ریلیز کر لیتی تھی اور کرائسس کو میٹیگیٹ کر لیتی. اب کئی سالوں سے یہ گورنمنٹس نے یہ کام کرنا چھوڑ دیا ہے. قیمتوں کا تعین کرنے اور قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے ہمارے ملک کے اندر کوئی میکانزم ہی نہیں ہے. پرائس اسیسمنٹ کمیٹی ہے، وہ یوزلی مہینے میں ایک دفعہ بیٹھتی ہے، لیکن ان ایکسٹراڈینری سرکمسٹانسز یہ اسے پہلے بھی میٹ کر سکتی ہے. وہ ریٹ کا تعین کرتی ہے مختلف اشیاء کا، اور جبکہ جو پھل اور سبزی ان کا ریٹ ڈیلی بیسس پہ نکلتا ہے. اسیسمنٹ کا پروسیس یہی ہوتا ہے کہ ہم کنزیومر کے ساتھ بھی بیٹھتے ہیں، کنزیومر کے لوگ بھی ریپرزینٹیٹیوز بھی ہوتے ہیں بیچ میں، جو ہمارے جو ایسوسیشنز ہیں ان کے جو تاجر ہیں ان کے نمائندے بھی ہوتے ہیں. سو ہم ٹرائی یہ کرتے ہیں کہ بیٹھ کے ایک بینچ مارک کے اوپر تھوڑا سا پروفٹ سیٹ کر کے اس کو رکھا جائے. جو ان کی پرائس پالیسی ہے، اٹ اگین فیورز دی مڈل مین رادر دین دی فارما. مارکیٹ کا جو بیسک فورسز ہیں اس میں مڈل مین آبویسلی اس ٹائم موجود ہے، اور اس کو ختم کرنا یا نہ کرنا آبویسلی اٹس اے پالیسی ڈیسیژن. فارمر یوزلی ان سے پیسے پہلے ادھار پہ لیتا ہے، اور پیسے لے کر ان کو اشیاء پہلے اس کا تعین ہو جاتا ہے کہ ہم اتنے عرصے کے بعد آپ کو اشیاء دیں گے. سو مڈل مین مے بی اسے پرائس زیادہ چارج کر رہا ہوں، یعنی اٹ از پاسبل. ضیاء الحق کے زمانے میں بنی تھیں صلات کمیٹیز کہ لوگوں کو گھروں سے نکال کر نمازیں پڑھانی ہیں، یہ اسی کا ایکسٹینشن ہے. جب آپ کے پاس انسٹیٹیوشنز ہیں، اور ان انسٹیٹیوشنز کو کیوں نہیں آپ بیٹر کر لیتے ہیں؟ ٹائیگر فورس وہ دکانداروں کو تنگ کریں گی، ان کو بھی کوئی اندازہ نہیں ہے کہ انٹرنیشنل پرائسز کیا ہیں. کہیں کوئی آرتی کے پاس نہیں جائے گا، کوئی مڈل مین کے پاس نہیں جائے گا، کوئی مل اونر کے پاس نہیں جائے گا، کوئی شوگر مافیا کے پاس نہیں جائے گا. وہ ہیں جن کو توڑنے کی ضرورت ہے. کسی قانون کے تحت ان کے پاس اتھارٹی ہی نہیں ہے، پہلی بات تو یہ. اگر کوئی ایسی اتھارٹی ہے بھی، کوئی کسی لیٹر کے ذریعے کسی جگہ پہ وہ جائے گا، تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا، کیاس ہوگا، انتشار ہوگا، لڑائی ہوگی، جھگڑا ہوگا، پکڑ لیں گے انہیں، مزاحمت ہوگی، پھر آخر جوتے کھائیں گے یہ ہم سے، اور کیا ہوگا. گورنمنٹ کو جو ہے فوکس سبسڈیز دینی چاہیے. فوکسڈ جو پور پیپل ہیں، جو ینگ لوگ ہیں، جو عورتیں ہیں، جو لیبر کلاس ہے، ان کو فوڈ ٹکٹس یا فوڈ سیکورٹیز جس کو میں راشن کارڈز کہہ رہا ہوں دینے چاہیے، تاکہ وہ پرپزفل ہو جائے.